अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो बात करेंगे स्पेन हुकूमत का इमिग्रेशन खोलने के बारे में अहम इकदाम। इस पे बात करेंगे वोक्स पार्टी की इलीगल इमिग्रेंट्स को धमकी। उसके बाद इंग्लैंड की यूरोप वापसी की मुद्दत का ऐलान किया गया है। इस पे बात करेंगे इलीगल इमिग्रेंट्स का बैंक अकाउंट। इसके बारे में कुछ अहम इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, जिस पे काफी दोस्तों ने कमेंट किए हैं, पूछा है। इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि स्पेन हुकूमत का इमिग्रेशन खोलने के बारे में जो अहम इकदाम है ये वोक्स पार्टी इलीगल इमिग्रेंट्स को धमकी, ये और इंग्लैंड की यूरोप वापसी का मुद्दत का ऐलान। इसका जो है वो आपको तीनों लिंक बिल तरतीब नीचे मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में। आप क्लिक करके इसको खुद भी रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों, जैसे आप डिस्क्रिप्शन को क्लिक करेंगे तो नीचे आपको जो पहला लिंक मिलेगा वो यूके न्यूज से रिलेटेड है। वहां पे जाके आप यूके न्यूज से रिलेटेड या जो भी इस वक्त कनाडा में सिचुएशन बन रही है, विजिट वीजे को लेके, वर्क परमिट को लेके, LMIU के लेके, इस तरह के दूसरे जो कवानीन तब्दील हो रहे हैं अमेरिका में और इस तरह की दूसरी कंट्रीज में, वो तमाम की तमाम खास तौर पे इंग्लिश कंट्रीज की जो अहम न्यूज होती हैं उस चैनल पे आपको मिलेंगी। उसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहां पे न्यूज को जान सकते हैं डेली बेसिस पे। तो सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि जो स्पेन हुकूमत का इमिग्रेशन खोलने के बारे में अहम इकदाम है वो तो इनकी तरफ से इंटरनेशनल न्यूज ने भी अब इतराफ करना शुरू कर दिया कि वोक्स और इसके जो इत्तेहादी पार्टी है पेपे, वो काफी ज्यादा रुकावट बनने जा रही है इस वक्त की मौजूदा हुकूमत में। और साथ साथ इंटरनेशनल न्यूज ने ये भी कहा है कि ये जो तमाम एक्टिविटीज हो रही हैं इसका कोई भी असर जो है वो स्पेन की हुकूमत पे नहीं हो रहा। वो गैर मुल्कियों को लीगल करना चाहते हैं और यही वजह है कि उन्होंने इतने बड़े पैमाने पे इकदाम किए हैं। असल में कुछ नई डिटेल दोस्तों सामने आई है जिसकी बेस पे ये सारा कुछ हो रहा है। हुआ कुछ इस तरह है कि जो स्पेन का लॉ है इसमें यह है कि 5 लाख तक अगर कोई लेटर पे सिग्नेचर करके डिमांड करते हैं पार्लियामेंट को कि इस पे बहस करें, इस पे वोटिंग करें, तो वो बाई लॉ आपने लाजमी तौर पे करनी होती है। ये पार्लियामेंट पे फर्ज हो जाता है। हुआ कुछ इस तरह की एक लेटर को साइन किया गया कि इमिग्रेशन को ओपन किया जाए, इलीगल इमिग्रेंट्स को लीगल किया जाए जो इतने सालों से यहाँ पे रह रहे हैं। तो एक पटिशन पे साइन करवाएगी। वो साइन 7 लाख तादाद तक पहुंच चुके थे और इस वजह से पार्लियामेंट में बहस करवाना पड़ी। और अप्रैल के महीने में आपको पता है जब ये बहस हुई तो उस वक्त जो है बड़ी तादाद में ये बिल जो है वो पास हुआ। इस पे बिल पे जो वोटिंग हुई थी उसमें सिर्फ और सिर्फ वोक्स पार्टी थी जिसके 32 सरकार है उन्होंने इसकी मुखालफत की। बाकी तमाम पार्लियामेंट में जिसमें पेपे भी शामिल था, पेसोई भी शामिल था, उन्होंने इसकी फेवर की और ये बिल पास हो गया। उस वक्त से लेके अब तक जो पेसोई की हुकूमत है वो कोशिश कर रही है कि इमिग्रेशन को ओपन किया जाए और लोगों को लीगल किया जाए। दूसरी तरफ जो वोक्स है और अब उसके साथ पेपे भी मिल चुकी है, वो दोनों पार्टीज की ये कोशिश है कि इमिग्रेशन ओपन ना की जाए क्योंकि ये सारा क्रेडिट पेसोई को जाएगा। पेसोई ये सारा क्रेडिट ले जाएगी तो इमिग्रेंट्स की सिंपैथी उसके साथ होगी और आने वाले वक्त में तमाम के तमाम वोट्स जो कि इतनी बड़ी तादाद में अब इलीगल इमिग्रेंट जो है वो लीगल होने के बाद नेशनलिटी ले चुके हैं, वो भी तमाम वोट पेसोई के जाएंगे और इनके लिए पॉलिटिकली खतरा महसूस हो रहा है। यही वजह है कि पेसोई को बिल्कुल भी हेल्प नहीं की जा रही कि वो इमिग्रेशन ओपन कर सके। असल में एक मसला तो और बड़ा दरपेश है पेसोई को इमिग्रेशन खोलने के लिहाज से कि जो इस वक्त नंबरिंग है पेसोई के पास वो नंबरिंग नहीं है जो कि पेपे के पहले कवानीन इमिग्रेशन से रिलेटेड जो थे वो पास होते वक्त थे। यही वजह है कि पेसोई को ज्यादा नंबरिंग चाहिए इस कानून को पास करने के लिए और ज्यादा नंबरिंग के लिए उन्होंने पेपे के बार बार कहा है पॉपुलर पार्टी को कि वो इनकी मदद करें और वोटिंग में इनका साथ दें। लेकिन वोक्स जो है वो अपनी तरफ इंसिस्ट कर रही है पॉपुलर पार्टी को कि उसका हिस्सा रहे और बिल्कुल भी पेसोई का साथ ना दें। अब इस दिंगा मुश्ती में नए इकदाम सामने आ सकते हैं, हुकूमत कुछ नए इकदाम कर सकती है, उस पर काफी ज्यादा इशारे भी मिले हैं और आने वाले वक्त में नई अपडेट्स आ सकती हैं। हुकूमत की काफी ज्यादा कोशिश है कि ये तमाम इलीगल इमिग्रेंट्स को जल्द से जल्द लीगल किया जा सके और ये कौमी दायरे में आए और टैक्स पे करें। अब देखते हैं ये हुकूमत कब तक अपनी कामयाब होती है और इसके साथ साथ कब अनाउंसमेंट होती है कि ये इमिग्रेशन ओपन करेंगे। जैसा कि आपको मैंने
پہلے بھی کئی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ جو اس وقت کی امیگریشن منسٹر ہیں انہوں نے بارہا کہہ دیا کہ ہم اس وقت قوانین بنا رہے ہیں اور اکتوبر کے آخر تک ہم اس کو اناؤنس کر دیں گے تمام قوانین کو، اور اس کے بعد وہ امپلیمنٹ ہو جائیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کیا قوانین آتے ہیں، کس طرح سے وہ امیگرینٹس کی مدد کرتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ووکس پارٹی کی۔ ووکس پارٹی نے انلیگل امیگرینٹس کے بارے میں ایک دھمکی دی ہے۔ دوستوں میں ہمیشہ آپ لوگوں کے ساتھ ایک بات کرتا ہوں کہ وہ دوست جن کا ٹائم پورا ہونے جا رہا ہے اسپین نیشنلٹی کا، وہ دوست جن کا ٹائم پورا ہو رہا ہے انلیگل ہے، وہ ابھی اریگو کے لیے تیاری کر رہے ہیں، چاہے وہ اریگو سوشیال ہو، لبرال ہو، اریگو سوشیو لبرال ہو، اریگو فارماسیون ہو، کوئی بھی اریگو ہو، وہ تیاری کر رہے ہیں۔ وہ تیاری تیزی سے کریں، اور اگر ان کی تمام ریکوائرمنٹس پوری ہو چکی ہے، ان کا ٹائم پورا ہو چکا ہے، ان کی پترون پوری ہو چکی ہے، تو بالکل بھی دیری نہ کریں، وہ اپنا لیگل سٹیٹس لیں۔ اسی طرح کہ وہ لوگ جن کا ٹائم پورا ہو چکا ہے لیکن وہ اپنی کوتاہیوں کی وجہ سے اب لینگویج کورس وغیرہ نہیں کر رہے تاکہ وہ کریں تو پھر نیشنلٹی اپلائی کر سکیں، وہ بھی ذرا جلد بازی کریں اور جلدی میں یہ تمام پروسیس کریں، کیونکہ اگر پیسوئی کے بعد حکومت پاپولر پارٹی کی آتی ہے اور ان کی اتحادی ووکس پارٹی بن جاتی ہے، یا ووکس پارٹی کی اور پارٹی اتحادی بن کے چند ایک پارٹیز حکومت بناتے ہیں، تو انہوں نے واضح طور پہ دھمکی دی ہے کہ وہ انلیگل امیگرینٹس کو پکڑ کے اسپین سے باہر بھیجیں گے۔ یہی انہوں نے دوبارہ سے دھمکی دی ہے۔ جو اس وقت بانی ہیں ووکس پارٹی کے، ان کی طرف سے یہ بڑی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، جس کا لنک آپ کو جو 1 ہے اسی کے نیچے آپ کو اس کی سٹیٹمنٹ ملے گی کہ اس نے کیا کہا ہے۔ اس نے کہا کہ اگر ہماری حکومت آتی ہے تو ہم بالکل بھی انلیگل امیگرینٹس کو برداشت نہیں کریں گے، ان کو اٹھا کے باہر اسپین پھینکیں گے، ان کو ملک کے اندر نہیں رہنے دیں گے۔ سیم اٹلی والی سچویشن ہو سکتی ہے اسپین کی، کیونکہ یہ جو ایک ووکس پارٹی ہے یہ کافی زیادہ خطرناک رائٹ ونگز جو ہے اپنے نظریات رکھتی ہے کمپیئر ٹو اٹلی کی پارٹیز۔ یہ زیادہ جو ہے وہ اسٹرانگ اور خطرناک حد تک جو ہے وہ امیگرینٹس کے اگینسٹ ہیں۔ اس وجہ سے جن کا نیشنلٹی ٹائم پورا ہو گیا ہے، فیملیز کو بلانا چاہتے ہیں، جن کا یہاں پہ انلیگل ہیں، لیگل ہونے کے لیے پترونا میں تو قریب ہے پوری ہونی یا پوری ہو چکی ہے، وہ لازمی طور پہ اپنے ڈاکومنٹس کو لیگل کریں، اپنے تمام انتظامات بہتر رکھیں تاکہ اگر حکومت چینج ہوتی بھی ہے تو ان پہ کوئی اثر نہ ہو۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ انگلینڈ کی یورپ واپسی کی مدت کا اعلان۔ ابھی ریسنٹلی ایک نئی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ یورپی یونین کی طرف سے جاری کی گئی ہے۔ اصل میں یہ وہ سٹیٹمنٹ ہے جو کہ پبلکلی پبلش نہیں کی گئی۔ اصل میں یو کے جو ہے وہ بری طرح پھنس چکا ہے۔ یو کے کی سچویشن بالکل ایسی ہے کہ وہاں پہ بریکسٹ کے بعد حالات اتنے زیادہ خراب ہو چکے ہیں کہ جو غریب سے غریب یورپی یونین کا ملک ہے وہاں پہ بھی اتنی زیادہ انفلیشن نہیں ہے جتنی کہ یو کے میں اس وقت ہے۔ اس میں کافی زیادہ فیکٹرز ہیں، جس میں یوکرین کی جنگ کا فیکٹر بھی ہے، وہاں پہ بہت زیادہ اس نے پیسہ لگایا ڈائریکٹلی یوکرین کی جنگ میں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کی بڑی تعداد میں امیگرینٹس کو بھی سنبھالا ہوا ہے انگلینڈ نے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بریکسٹ کے بعد تمام ٹریڈ ہونی تھی یورپی یونین کے ساتھ، اس پہ بھاری ٹیکسز ادا کرنے پڑ رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کافی زیادہ حالات وہاں پہ خراب ہیں، اور یو کے ان کو جلد سے جلد حل کرنا چاہتا ہے۔ جب سے نئے پرائم منسٹر آئے ہیں، جس کو بامشکل 2 مہینے ہوئے ہیں، اس نے 5 اپنے وزٹ کر لیے ہیں یورپی یونین کے مختلف ممالک میں اور یورپی یونین ہیڈ کوارٹر برسلز میں۔ اس کی یہی کوشش ہے کہ جلد سے جلد تمام معاملات کو حل کیا جائے، لیکن ایسا ہوتا ہوا فی الحال نظر نہیں آ رہا۔ اور یورپی یونین نے ایک نئی سٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ انگلینڈ 10 سال کے اندر اندر واپس جو ہے وہ یورپی یونین کو جوائن کر لے گا۔ یہ مدت اس وجہ سے بتائی گئی ہے کہ اتنا آسان نہیں ہے کہ جلد سے جلد یو کے جوائن کرے، بلکہ اگر آج بھی معاملہ شروع کرتے ہیں تو 10 سال تک ٹائم پیریڈ لگے گا یو کے کو دوبارہ سے ری جوائن کرتے ہوئے یورپی یونین کو۔ اس وجہ سے یہ کافی اہم سٹیٹمنٹ سمجھی جا رہی ہے۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ انلیگل امیگرینٹ بینک اکاؤنٹ کس طرح اوپن کریں اسپین میں۔ اس پہ کافی دوستوں کے کمنٹ آئے ہیں۔ اس میں دوستوں میں نے پہلے بھی آج سے تقریباً 1 سال پہلے کافی دوستوں نے اسی طرح بات کی تھی، تو اس وقت میں نے اس کو کور کیا تھا، تمام بینکوں کی لسٹیں بھی دی تھی۔ لیکن اب میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ جو بھی آن لائن بینک ہے جس کا فزیکلی نہیں ہے وہ اوپن کر دیتے ہیں بینک اکاؤنٹ، لیکن آپ نے ان کے آفس میں جانا ہے۔ جیسے ING بینک میں جا کے دیکھیں،
وہ پہلے اوپن کر دیتے تھے، اب کچھ برانچیں ابھی اوپن کر رہی ہیں، کچھ نہیں کر رہی۔ اسی طرح بے شمار آن لائن بینکس ہیں، وہاں پہ اکاؤنٹ اوپن ہو جاتا ہے، لیکن جو فزیکل بینکس ہیں لکاشا، بی بی بی، سنتندر، سبادل، یہ بینکیں وہ ہیں جہاں پہ اب آپ اپنے پاسپورٹ پہ اکاؤنٹ اوپن نہیں کر سکتے، یہاں پہ نہیں ضروری ہے، لیکن آن لائن جتنی بینکس ہیں وہاں پہ آپ اپنے بینک اکاؤنٹ اوپن کر سکتے ہیں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔